अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मुस्लिम इमाम कराम के तारुफ पर मबनी सीरीज़। नाजरीन, आज मैं जिस शख्सियत का तारुफ आपके सामने पेश करने लगा हूँ, तारीख़ में उन्हें इमाम अहमद बिन हम्बल के नाम से जाना जाता है। आपकी कुनियत अबू अब्दुल्ला अल शेबानी है। आप बगदाद में रबीउल अव्वल 164 हिजरी में पैदा हुए। अपने दौर के सबसे बड़े आलिम हदीस और मुज्तहिद थे। सुन्नत नबवी से अमली और इल्मी लगाव था, इसलिए उम्मत से इमाम अहले सुन्ना का लक़ब पाया। ज़ुहद और इस्तग़ना मिसाली था। दूसरी तरफ जज्बा जिहाद से हर वक्त मामूर रहते। आपके वालिद मोहतरम भी फ़ौज के एक सिपाही थे जो जवानी में ही इंतकाल कर गए। उस वक्त इनकी उम्र 2 बरस थी। वालिदा मोहतरमा ने तरबियत और तालीम की ज़िम्मेदारी को निभाया और पूरी निगहदाश्त की और इब्तदाई तालीम बगदाद में ही दिलवाई। 16 बरस की उम्र में आपने हदीस की समाअत शुरू की। इमाम अबू यूसुफ रहमुल्लाह के हल्का दर्स में बैठे। 180 हिजरी में पहला हज किया, फिर हिजाज़ आमदरफ्त रही और उलमाए हिजाज़ से इल्म सीखते रहे। 196 हिजरी में यमन जाकर इमाम अब्दुल रज़्ज़ाक़ अल सनआनी रहमुल्लाह से अहादीस सुनी। यहाँ इमाम याहिया रहमुल्लाह बिन मुईन और इसहाक़ बिन रहोइया रहमुल्लाह भी इनके शरीक दर्स रहे। आप कूफा भी तशरीफ़ ले गए। मुसाफरत बराए हसूल हदीस में तंगदस्ती भी देखी। उन दिनों जिस जगह क़याम पज़ीर रहे, सर के नीचे सोने के लिए ईंट रखा करते। कहा करते, काश मेरे पास 10 दिरहम होते तो मैं हदीस सुनने के लिए जरीर बिन अब्दुल हमीद के पास रे चला जाता। इमाम शाफी रहमुल्लाह खुद फरमाते हैं कि इन्होंने मुझसे मिस्र आने का वादा किया, मगर मालूम नहीं किस वजह से आ नहीं सके, शायद ज़्यादा राह की वजह से नहीं आ पाए। इमाम मोहतरम तकरीबन सारे इस्लामी ममालिक में घूमे और अपने वक्त के बेशतर मशाइख से अहादीस हासिल की। ज़माना तालिब इल्मी में हारून रशीद की तरफ से यमन का काजी बनने की पेशकश हुई, जिसे उन्होंने कबूल ना किया। 199 हिजरी में इमाम शाफी रहमुल्लाह जब दूसरी मरतबा बगदाद तशरीफ़ लाए तो इमाम अहमद रहमुल्लाह से उन्होंने कहा कि अगर तुम्हारे पास कोई सही हदीस हिजाज़, शाम या इराक़ की हो तो मुझे मुत्तला करो। मैं हिजाज़ी फ़ुक़हा की तरह नहीं हूँ जो अपने शहर के अलावा दीगर बिलाद इस्लामिया में फैली हुई अहादीस को गैर मुसद्दक़ा समझते हैं। उस वक्त इमाम अहमद रहमुल्लाह की उम्र 36 बरस थी। आपके असातिज़ा की खासी तादाद है जिनसे आप फ़िक़्ह और हदीस का इल्म हासिल करते रहे। इनमें काजी अबू यूसुफ़ और इमाम शाफ़ी जैसे नाबग़ैर रोज़गार शख्सियात भी शामिल हैं जो अपने मकाम और मर्तबे के एतबार से रवायत और दरायत हदीस में सबसे आगे हैं और फ़क़ाहत के एतबार से भी वो इज्तिहाद के मकाम को पहुँचते हैं। इमाम मोहतरम ने हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिफ्ज़ भी किया और उन्हें जमा भी किया। इस ज़ौक़ ने उन्हें अपने वक्त का इमाम हदीस और मुज्तहिद बना दिया। इमाम इब्राहीम अल हरबी कहते हैं, मैंने इमाम अहमद को देखा, यूँ लगता था कि अल्लाह ताला ने इल्म अव्वलीन और आखरीन जमा कर दिया है। इमाम शाफी रहमुल्लाह फरमाते हैं कि मैं जब बगदाद से निकला तो अपने पीछे सबसे ज़्यादा मुत्तकी और फ़क़ीह इंसान अहमद बिन हम्बल को छोड़ा। बहुत से उलमा ने आपसे इल्म हासिल किया। खुसूसियत के साथ आपसे फ़िक़्ह और इज्तिहाद का अख़ज़ करने वाले 120 से ज़्यादा फ़ुक़हा शागिर्द हैं जिन्होंने अपने शेख की फ़िक़्ह और इज्तिहादात को सारे आलम में फैलाया। इनमें इनके अपने बड़े साहबजादे सालेह बिन अहमद भी हैं जिन्होंने अपने वालिद मोहतरम से इल्म फ़िक़्ह और हदीस को हासिल किया और दीगर असातिज़ा से भी वो मुस्तफ़ीद हुए। 266 हिजरी में इनका इंतकाल हुआ। आपके एक शागिर्द अबू बकर अहमद बिन मोहम्मद अल खरासानी जो अल असरम के नाम से मारूफ़ थे, उन्होंने इमाम अहमद रहमुल्लाह से बहुत से फ़क़ीह मसाइल रवायत किए हैं और बहुत सी अहादीस भी। ये अपने वक़्त के फ़ुक़हा और हुफ़ाज़ हदीस शुमार होते थे। एक और शागिर्द अब्दुल मल्क बिन अब्दुल हमीद बिन मेहरान अल मैमूनी थे जो इमाम मोहतरम की सोहबत में 20 साल से ज़ायद अरसे तक रहे। इमाम मोहतरम के शागिर्दों में ये बहुत जलीलुल कदर शुमार होते हैं। इसी तरह इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम और इमाम अबू दाऊद भी आपकी शागिर्दी पर फ़ख्र किया करते थे। इमाम बेहकी रहमुल्लाह लिखते हैं कि इमाम अहमद अपने चचा और अपने बेटे के पीछे नमाज नहीं पढ़ते थे और ना ही इनमें से किसी के घर खाना खाते। वजह यह थी कि इन दोनों ने बादशाही मुनासिब कबूल कर रखे थे। बड़े बड़े ताजिर आकर आपकी खिदमत में दीनार पेश करते, मगर आप कबूल ना करते। यमन में तालिब इल्मी के दौरान इनकी माली हालत बहुत कमज़ोर थी। आपके उस्ताद इमाम अब्दुल रज़्ज़ाक़ ने इस खबर पर जब खामोशी से इनकी मुट्ठी में कुछ देना चाहा तो लेने से इनकार कर दिया और कहा, अल्लाह मेरी ज़रूरियात पूरी कर देता है। इनकी सोहबत लोगों को आखिरत की याद दिला देती। दुनियावी बातों में बिल्कुल नहीं उलझते थे। अल्लाह ताला पर तवक्कल की तारीफ़ करते हुए कहते हैं कि तवक्कल करने वाला वो है जो गैरुल्लाह से हर किस्म की तवक्कुआत ख़त्म कर दे। दलील पूछी गई तो फरमाया, सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब मंजनीक पर चढ़ाए गए तो जिब्राईल अमीन ने आकर मदद के लिए कहा तो
تو فرمایا ہاں مدد تو چاہیے مگر تم سے نہیں۔ جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی تو آپ اسی سے کہیے جس سے آپ کہنا چاہتے ہیں۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا میرے لیے وہی امر پسندیدہ ہے جو اللہ تعالیٰ کے نزدیک پسندیدہ ہے۔ فرمایا کرتے فقر ایک ایسا عظیم مرتبہ ہے جسے اکابر کے سوا اور کوئی نہیں پا سکتا۔ اپنی دعاؤں اور سجدوں میں اکثر گر گڑاتے اور فرماتے اے اللہ اگر گناہ گاران امت محمدیہ کا تو کوئی فدیہ چاہتا ہے تو مجھے کو ان کا فدیہ بنا لے۔ امام احمد کی زندگی میں ابتلا کا ایک ایسا دور آیا جس نے ان کی عظمت کردار کو آسمان کی بلندیوں تک پہنچا دیا۔ اس ابتلا کی تفصیل کچھ اس طرح سے ہے کہ عیسائیوں کی طرف سے مسلمانوں کے سامنے یہ سوال آیا کہ اللہ کے کلمات مخلوق ہیں یا غیر مخلوق؟ اولاً اس کا جواب یہ دیا گیا کہ وہ مخلوق نہیں ہیں۔ اس پر انہوں نے کہا کہ تمہارا قرآن عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا کلمہ کہتا ہے، لہٰذا عیسیٰ علیہ السلام قرآن کے مطابق غیر مخلوق قرار پائے، یعنی ان کے بارے میں الوہیت کا وہ عقیدہ جو عیسائیوں میں رائج ہے وہ قرآن کے مطابق بالکل درست عقیدہ ہے۔ اس الجھن کے سامنے آنے کے بعد حکومت نے یہ موقف سختی سے اپنا لیا کہ قرآن مخلوق ہے، یعنی اللہ کے سبھی کلمات مخلوق ہیں۔ حکومت نے یہ کوشش بھی کی کہ اسی رائے کو سب علماء امت کی تصویب حاصل ہو جائے، چنانچہ اس کی خاطر علماء کو قائل کرنے کی کوششیں کی گئیں۔ کئی علماء نے یہ موقف اختیار کر لیا۔ جن علماء نے بغیر کسی شرعی دلیل کے اس موقف کو ماننے سے انکار کر دیا ان پر خوب ظلم و ستم ڈھایا گیا تاکہ وہ خلق قرآن کے قائل ہو جائیں۔ امام احمد کو اسی رائے کا قائل کرنے کے لیے ترموز سے قید و بند کی حالت میں بغداد لایا گیا۔ ان کے پیروں میں بھاری بیڑیاں پہنا کر انہیں داخل زندان کیا گیا۔ پھر جب ان کو سزا کے لیے معتصم باللہ کے سامنے پیش کیا گیا تو پہلے درباری علماء نے اور پھر خود معتصم نے بھی ان کو عقیدہ خلق قرآن اختیار کرنے کی دعوت دی۔ اس مقصد کے لیے درباری علماء نے ان سے مناظرہ بھی کیا۔ آپ اپنے مخالفین کی ساری دلیلوں کے جواب میں ایک ہی بات کہتے کہ تم اپنی بات کی حق میں کتاب و سنت کی کوئی دلیل پیش کرو تو میں مان لوں گا۔ ان کی یہ استقامت دیکھ کر جسے درباری علماء ان کی طرف سے ہٹ دھرمی کا رویہ قرار دیتے تھے، خلیفہ معتصم باللہ نے ان کو کوڑے لگانے کا حکم دیا اور اس نے جلادوں کو حکم دیا کہ وہ امام احمد کو کوڑے لگائیں۔ امام احمد خود بیان کرتے ہیں کہ معتصم باللہ کے حکم پر کئی جلادوں نے مجھے کوڑے لگائے۔ ہر جلاد 2 کوڑے پوری قوت سے لگاتا اور پیچھے ہٹ جاتا، پھر نیا جلاد آتا۔ اس طرح مجھے بہت سے کوڑے لگائے گئے۔ ہر کوڑے پر مجھے غشی طاری ہو جاتی۔ جب کوڑے لگانے بند کر دیے جاتے تو میں ہوش میں آ جاتا اور دیکھتا کہ معتصم باللہ میرے پاس موجود ہے اور کہہ رہا ہے کہ احمد تم لوگوں کی بات مان کیوں نہیں لیتے؟ دوسرے حاضرین ان سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ خلیفہ تم سے درخواست کر رہے ہیں اور تم ان کی بات ٹھکرا رہے ہو۔ امام احمد کہتے ہیں کہ میرے کان میں ان کی باتیں پڑ رہی تھیں مگر میں کسی بات پر دھیان نہیں دیتا تھا۔ میرا اصرار صرف اس قدر تھا کہ میرے سامنے اللہ کی کتاب یا اس کے رسول کی سنت سے کوئی دلیل پیش کرو، میں تمہاری بات تبھی مان سکتا ہوں۔ اس پر مجھے زد و کوب کیا جاتا۔ بالآخر مار کی شدت سے میرے ہوش و حواس قائم نہ رہے اور تکلیف کا احساس تک ختم ہو گیا۔ اس سے خلیفہ خوف زدہ ہو گیا اور اس نے میری رہائی کا فرمان جاری کر دیا۔ آپ فرماتے ہیں کہ اس فرمان کے جاری ہونے تک جلاد مجھے کل 80 کوڑے اپنے پورے زور اور قوت کے ساتھ لگا چکے تھے۔ بہرحال اس کے بعد مجھے رہا کر دیا گیا۔ امام صاحب کو اس ابتلا کے دوران 28 سے 30 مہینے تک قید و بند اور محن و مشقت میں گزارنے پڑے۔ اس عظیم ابتلا سے جو امام احمد کی ہمت اور ان کی عظیمت کا غیر معمولی نمونہ تھی، ان کی شہرت و مقبولیت میں بڑا اضافہ ہوا۔ امام صاحب کے دوسرے اوصاف و کمالات میں تو اور لوگ بھی ان کے شریک ہیں، لیکن راہ حق میں یہ ثابت قدمی اور اولو العزمی انہی کے حصے میں آئی۔ امام صاحب نے 77 برس کی عمر پائی، 9 روز بیمار رہے، عیادت کرنے والوں کا ہجوم رہتا۔ خلیفہ کو خبر ہوئی تو اس نے گلیوں کے صدر دروازوں پر وقائے نگار مقرر کر دیا جو لوگوں کو امام صاحب کے حال سے مطلع کرتے۔ راستہ بند ہونے کی وجہ سے زائرین چھپ کر دیواریں پھاندتے اور امام صاحب کی زیارت کراتے۔ آخری روز ایک بزرگ داخل ہوئے اور فرمایا احمد خدا کے حضور حاضر ہونے کو یاد کرو۔ تو بے اختیار چیخ نکل گئی اور آنسو رخسار پر ٹپک پڑے۔ بھرائی ہوئی آواز میں بچوں کو بلوایا، ان کے سر پر ہاتھ پھیرا اور انگلیوں میں خلال کرانے کے لیے کہا۔ وضو کرتے وقت برابر اللہ کو یاد کرتے رہے۔ وضو کرنے کے بعد روح قفس عنصری سے پرواز کر گئی۔ تاریخ وفات 12 ربیع الاول 241 ہجری ہے۔ تاریخ وفات میں کچھ اختلاف بھی روایت کیا گیا ہے۔ امام صاحب کے جنازے میں تقریباً 8 لاکھ آدمی شریک ہوئے۔ امیر بغداد عبداللہ بن طاہر نے نماز جنازہ پڑھائی۔
وفات کے بعد لوگ ایک عرصے تک قبر پر آتے اور نماز جنازہ پڑھتے رہے۔ امام ابن المدینی رحمہ اللہ نے آزمائش کی اس گھڑی پر امام کی ثابت قدمی پر کہا کہ اللہ تعالیٰ نے اسلام کو دو بندوں کی وجہ سے بڑی عزت عطا فرمائی، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو جنگ یمامہ کے دن ثابت قدم رہے، اور امام احمد رحمہ اللہ سے جنہوں نے آزمائش کے موقع پر اسلام کو سرفراز فرمایا۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت۔